الفاتحه الى حضرت روح النبي الكريم واله الكرام واصحابه العظام واولياء ملته الفخام. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيب الكريم عليه الصلاة والتسليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله بحق الله. الحمد لله الحمد لله العلي الأعلى الولي الأولى وأزكى الصلاة وأطيب السلام على حبيبه المصطفى ونبيه المجتبى أشرف الورى وعلى آله وأصحابه أولي الهدى والنهى والتقى والنقى والجلى والصفا واللطى والسخا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. گرامی قدس مولانا مفتی صاحب صاحب، عزیز القدر مولانا سید جمال اشرف، حاضرین مسجد، سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. راستے میں مختلف عنوانات ذہن میں آئے، پھر سمجھ میں یہ آیا کہ لوگ حج بیت اللہ کی تیاری میں ہیں، قافلہ تیار ہے حج کا فریضہ ادا کرنے کے لیے. حرمین طیبین کے انوار و تجلیات سے فیضیاب ہونے کے لیے تو حج کے تعلق سے تھوڑا بیان ہو جائے. اس موریشس کے دورے کا یہ آخری جمعہ ہے، کل ہی ایئر موریشس سے میں دہلی اور پھر اپنے گھر خانقاہ شریف واپس ہو جاؤں گا. آپ لوگوں نے بہت محبت دی، بڑا خلوص عطا کیا، بہت کامیاب جلسے رہے موریشس کے مختلف علاقوں میں، خانقاہ زاویۃ النعیم اشرفیہ میں جمعرات کو ذکر کی محفلیں میں بہت کامیاب رہیں، اور کل تو اتنا مجمع تھا تو حساب سے زیادہ. اللہ تبارک و تعالیٰ سب پہ فضل و کرم فرمائے، رحمتیں نازل فرمائے، دینی جذبہ عطا فرمائے اور دینی ذوق، رغبت اور شوق عطا فرمائے. بجا رہا ہوں میں برابر آپ حضرات کے لیے دعا کروں گا، آپ اور آپ کے ملک کی کامیابی اور ترقی کے لیے،
خاص طور سے ایمانی حرارت کے لیے، اللہ اسے تیز سر رکھے اور اہل باطل کی ریشہ دوانیوں اور اہل فساد کی فساد انگیزیوں سے محفوظ رکھے، اہل نجات بنائے اور اہل نجات کے ساتھ ہمیں اور آپ کو رکھے، اللہ تبارک و تعالی اپنی محبت عطا فرمائے، اپنے محبوب نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت عنایت فرمائے، حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کریمہ پر عمل کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیشہ اہل سنت والجماعت پہ قائم رکھے اور اس پہ قائم رہنے کے لیے استقامت عطا فرمائے، بہتر سے بہتر اسباب فراہم فرمائے اور گمراہوں اور گمراہ کرنے والوں، فسادیوں، فساد برپا کرنے والوں کی شر انگیزیوں سے، شرارتوں سے ہمیں اور آپ کو محفوظ رکھے، ہماری دنیا بھی شاندار بنائے اور آخرت بھی شاندار بنائے۔ عزیزان گرامی، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، وللہ، اور اللہ کے لیے، علی الناس، لوگوں پر فرض ہے، حج البیت، بیت اللہ شریف کا حج کرنا، مناسک حج ادا کرنا، من استطاع الیہ سبیلا، جو استطاعت رکھے، قدرت رکھے، طاقت رکھے، کیپیسٹی رکھے کہ گھر کے ایکسپنسز گھر والوں کو دینے کے بعد سفر آمد رفت اور وہاں رہنے کے سارے مصارف ایکسپنسز کا انتظام کر لیں، کتنی مکمل بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہی پہ فرض کیا ہے حج، کہ جو استطاعت رکھیں، جو طاقت رکھیں، جو دولت رکھیں، جو سرمایہ رکھیں، جو ایکسپنسز بیئر کر سکیں، جو کسی پہ بوجھ نہ بنے، کسی پہ برڈن نہ بنے، اور سب سے پہلے اس پہ جو قرض ہے وہ سب ادا کر لے۔ وہ دیکھو، تفریح کی نیت سے سفر نہ کرنا، سیاحت، سیر و سیاحت کے لیے، گھومنے پھرنے کے لیے سفر نہ کرنا، بلکہ للہ، اللہ کے لیے سفر کرنا۔ پہلے ہی کہہ دیا کہ دیکھیے، مومن وہ ہے جو اپنا ہر کام اللہ اور صرف اللہ کے لیے کرے، نہ تجارت کا خیال ہو، نہ تفریح کا خیال ہو، نہ سیاحت کا خیال ہو، بلکہ صرف اور صرف اللہ کا خیال ہو، اللہ کے لیے یہ سفر ہونا چاہیے۔ اس میں ریاکاری بھی نہ ہو، دکھاوا بھی نہ ہو، شو بھی نہ ہو، بلکہ اللہ کے گھر کا ارادہ کرو۔ جب اللہ تبارک و تعالی تمہیں اتنی قوت، طاقت، صلاحیت اور استطاعت عطا فرمائے کہ آسانی سے حج کر سکو، اللہ تبارک و تعالی ہمیں آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے کہ
حج بیت اللہ کریں، زیارت حرمین طیبین کی سعادت حاصل کریں اور ان کے انوار و تجلیات سے اپنے دلوں کو روشن کریں. حضرات گرامی، اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کے لیے حج کرو، یعنی اللہ کے گھر کے لیے چلو تو اللہ کے لیے چلو. سبحان اللہ، یہ بھی اللہ کا گھر ہے جہاں ہم آپ بیٹھے ہیں اس وقت، یہاں بھی ہم آئے ہیں تو اللہ کے لیے. اور اس حرم مقدس بڑے گھر بیت اللہ خانہ کعبہ کے لیے بھی ہم روانہ ہوتے ہیں تو خاص اللہ کے لیے. یہی اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہمیں درس دیا ہے، سکھایا ہے کہ للہ، اللہ کے لیے. تو حکم ہوا کہ جب حج کے لیے جا رہے ہو تو اپنے اپنے کپڑے اتار دو، اپنے اپنے ڈریس، اپنے اپنے یونیفارم، اپنے اپنے کسٹیوم سب اتار دو. اے مولا، ہم تو تیرا فریضہ اتارنے کے لیے آئے ہیں، تیرا فرض ادا کرنے، اپنے اوپر سے اسے اتارنے کے لیے آئے ہیں، تو تو کپڑا اتروا رہا ہے، کپڑا اتروا رہا ہے. کہا ہاں، میرے لیے آ رہے ہو نا، میرے گھر آ رہے ہو، میرے لیے آ رہے ہو، تو اپنے اپنے لباسوں میں نہ آؤ، میرے محبوب کے لباس میں آؤ. اس لیے کہ جب احرام باندھ لو گے اور میرے محبوب نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لباس میں آ جاؤ گے تو اللہ تبارک و تعالی تمہاری حاضری کو قبول کرے گا، تمہاری زیارت کو قبول کرے گا، تمہارے طواف کو قبول فرمائے گا، تمام مناسک کے حج کو قبول فرمائے گا. اس لیے کہ وہ تمہیں نہ دیکھے گا، اپنے محبوب کے لباس میں تمہیں دیکھے گا. تو محبوب کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالی تمہارے حج کو قبول کرے گا، اور اس سے پہلے جو کچھ گناہ تم سے ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالی حج کے صدقے میں اپنے محبوب نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں اسے معاف کر دے گا. تو اپنے اپنے رنگ میں نہ آؤ ہمارے گھر میں، ہمارے گھر میں آؤ تو میرے محبوب کے رنگ میں آؤ، میرے محبوب کے طریقے پر آؤ، میرے محبوب کی سنت کا لباس پہن کر آؤ، میرے محبوب کے لباس کو پسند کر، لباس کو پہن کر کے آؤ، یہ بتن کر کے آؤ، تاکہ دنیا دیکھ لے، دنیا دیکھ لے کہ ساری دنیا کے مسلمان، وہ کسی ملک کے ہوں، کسی کنٹری کے ہوں، انڈیا کے ہوں، پاکستان کے ہوں، انڈونیشیا کے ہوں، ملیشیا کے ہوں، چائنا کے ہوں، جاپان کے ہوں، آسٹریلیا کے ہوں، یورپ کے ہوں، رشیا کے ہوں، امریکہ کے ہوں، کناڈا کے ہوں، کہیں کے بھی ہوں، ماریشس کے ہوں، جہاں کے بھی ہوں، سب آج ایک اللہ کے گھر میں ایک لباس پہن کر ایک نظر آ رہے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی حج کے صدقے میں، احرام کے صدقے میں، حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں ہمیں آپ کو سب کو ایک بنائے اور نیک بنائے. تو پہلا درس تو یہ ہے، ایک تو دنیا کا سب سے بڑا یہ اینول کانگریگیشن ہوتا ہے جو خانہ کعبہ منا و عرفات کے میدان میں ہوتا ہے، جس کی کوئی مثال نہیں، کوئی نظیر نہیں، میچلیس، پیئر لیس، کوئی جواب نہیں. اور پھر سر ایک لباس میں، ایک لباس میں، ارے جب محبوب کے لباس میں آئے ہیں تو اللہ محبوب کے صدقے میں اپنی محبت کا جلوہ دکھائے گا. سبحان اللہ، تمہارے دل میں بھی اپنی محبت ڈال دے گا. اور جب تم نے اپنے جسم پر سفید کپڑے پہن لیے ہیں تو تمہارے دل کی تاریکی اور سیاہی کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس سفید کپڑے کے صدقے میں دھل لے گا.
صاف کر دے گا، اور دلوں پہ جو گناہوں کے داغ پڑے ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اسے صاف کر دے گا، شفاف کر دے گا، اور دل تمہارا آئینے کی طرح صاف شفاف ہو جائے گا، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے محبوب نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جلوے نظر آئے گا. تو للہ علی الناس حج البیت، تو حج البیت یہ اللہ کے لیے ہو، خالص اللہ کے لیے. اور اسی نے ہمیں یہ پیغام دیا کہ تم دنیا کا دین کا ہر کام اللہ اور صرف اللہ کے لیے سنسیئرلی کرو، خلوص کے ساتھ کرو، محبت کے ساتھ کرو، دکھاوے کے لیے نہ ہو، شو کے لیے نہ ہو، ڈھورے کے لیے نہ ہو، اعلان کے لیے نہ ہو، خود پسندی کے لیے نہ ہو، بلکہ خدا پسندی کے لیے ہو. اور آؤ تو خانہ کعبہ کے طواف سے اپنے حج کو شروع کرو. سبحان اللہ، خانہ کعبہ کے گرد چکر لگاؤ، طواف کرو، کہ جب تم اللہ کے محبوب کے میلاد کی جگہ پر اللہ کے اس مقدس گھر میں جب طواف کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے صدقے سے تمہارے سارے گناہوں کو بخش دے گا، تمہاری ساری خطاؤں کو معاف کر دے گا. مگر سنو، آئے ہو احرام باندھ کر محبوب کے لباس میں تو تمام بھی کرو محبوب کے طریقے سے. اپنی مرضی سے نہ کرنا، اپنے طریقے سے نہ کرنا، اللہ کے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے طریقے سے کرنا. تو سب سے پہلے طواف کی شروعات کرنا تو حجر اسود سے کرنا. سبحان اللہ، حجر اسود کو بوسہ دینا اور پھر طواف شروع کرنا. اور یہ دعائیں ہیں ہر مقام کی، اگر یاد ہو تو وہ پڑھو، اگر یاد نہ ہو تو صرف درود شریف پڑھتے. درود شریف میں اتنی وسعت ہے، درود شریف میں اتنی طاقت و قوت ہے کہ اور دعائیں اگر تمہیں نہیں بھی یاد ہیں، صرف درود شریف پڑھتے رہو تو ان کی برکت سے ساری دعاؤں کا ثواب تمہیں ملتا رہے گا. اور جو جو دعائیں ہر مقام کے لیے مقرر ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب دعاؤں کا فعل عطا فرمائے گا، اور یہ سب دعائیں مقبول ہوں گی. جیسے دعائیں پڑھنے والوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نوازتا ہے، ایسے ہی درود پڑھنے والوں کو اللہ تعالیٰ نوازے گا. سبحان اللہ. سبحان، تو حجر اسود کے بوسے سے شروع کرو، اور بہت مجمع ہو تو زبردستی نہ کرو، اللہ کے گھر میں آؤ، جھگڑا فساد نہ کرو، ایک دوسرے کو ڈھکیلو نہیں، ایک دوسرے کو پریشر نہ بناؤ، دباؤ نہ ڈالو، بلکہ دوری ہی سے ہاتھ اٹھا کر خانہ کعبہ کو کہ حجر اسود کو اگر چھو نہیں سکتے تو ان ہواؤں کو چوم لو، ان ہواؤں کو چوم لو جنہوں نے حجر اسود کو چوما ہے. تو پتا چلا کہ ڈائریکٹ حجر اسود کو چومو تو کیا کہنا، اور نہ چوم سکو تو انڈائریکٹ ان کو چوم لو جنہوں نے حجر اسود کو چوما ہے. یہی یہ بات بھی ظاہر ہو گئی کہ وہ بڑے خوش نصیب ہیں جو انہیں حضور نبی رحمت آقا نعمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھوں کا بوسا لیا، دس بوسی کی. اور اگر ان کے ہاتھ کو نہیں چوم سکے ہو تو ان کا ہاتھ جس نے چوما ہے ان کے ہاتھ کو چوم لو، ورنہ ان کا ہاتھ جس نے چوما ان کے ہاتھ کو چوم لو. اور جیسے جلا جلا تو ویسے آدم رضی اللہ تعالی عنہ کا ہاتھ چوم لو. اور سو تو خواجہ غریب نواز اجمیری رضی اللہ عنہ کا ہاتھ چوم لو تو حضور کا ہاتھ چومنا ہو جائے گا. چومو
یا چومنے والوں کو چومو. نسبت دیکھو کہ جو چومنے کی چیز ہے وہ تو چومنے کی ہے ہی, اگر اسے نہ چوم سکو تو جو بیج کے واسطے وسیلے ہیں اگر ان کو بھی چومتے رہو تو چومنے ہی کا مزہ ملے گا, چومنے ہی کا ثواب ملے گا. تو چومتے رہو, پھر اپنے پیر و مرشد کا ہاتھ چوم لو کہ پیر و مرشد نے اپنے پیر کا ہاتھ چوما, انہوں نے اپنے پیر کا, انہوں نے غوث عالم کا, انہوں نے مولا علی کا, انہوں نے محمد عراقی کا. سبحان اللہ. تو دیکھو یہ بھی پتھر ہے, سونا نہیں, گولڈ نہیں, آلمنڈ نہیں, کوئی امرال نہیں, کوئی ہیرا نہیں, کوئی پرو نہیں, پتھر ہے پتھر. میرا دیکھو تو صحیح, خانے کعبہ بھی پتھر, خانے کعبہ بھی پتھر, مقام ابراہیم بھی پتھر. تو اللہ نے پتھروں کا مقام جب بلند کیا تو مقام ابراہیم کو قدم ابراہیم علیہ السلام سے مس کر کے ایسی نسبت عطا کی کہ آج تک وہ تخذو من مقام ابراہیم مصلی. اللہ کہتا ہے خانہ کعبہ میں کبھی بھی نماز پڑھو مگر مقام ابراہیم تو ضرور پڑھ لیا جو. سبحان اللہ. تو آپ نے دیکھا کہ پتھر وہ بھی ہے جو مقام ابراہیم میں ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے نقش قدم ہے اس پہ, اور پتھر حجر اسود بھی ہے, اور پتھر صفا و مروہ بھی ہے. پتھروں کا مقابلہ اتنا بڑا کیوں؟ کسی کو حضرت ابراہیم علیہ السلام سے نسبت ہے, کسی کو حضرت اسماعیل علیہ السلام سے نسبت ہے, کسی کو حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نسبت ہے, اور کسی کو سرور کائنات فخر موجودات محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے نسبت ہے. تو خدا کی قسم حاجیوں, حج ہے کیا؟ حج ہے کیا؟ اللہ کے رسول اور ان کے نیک بندوں بندیوں کی یاد ہی تو ہے, ان کی نسبتوں کا احترام, ان کی یاد منانا, ان کی یاد قائم کرنا, اور ان کا لباس اختیار کرنا, ان کی سنت اختیار کرنا, ان کی ادائیں اختیار کرنا, یہی تو ہے. سبحان اللہ. یاد زمزم پیتے ہیں نا آپ, ذرا دیکھ لیجیے کہ یاد زمزم جب آپ پیتے ہیں تو کیا کرتے ہیں؟ بیٹھے بیٹھے پیتے ہیں. دیکھیے, اور پانی اگر آپ کھڑے ہو کے پیجیے تو بے ادبی ہے. کہتے ہیں ادب یہ ہے کہ بیٹھ کے پانی پیو, لیکن جب آب زمزم پیو تو کھڑے ہو جاؤ. آب زمزم پیو تو قبلہ رخ ہو جاؤ, کھڑے ہو جاؤ. کیا مطلب؟ آب زمزم کو چونکہ قدم رسول سے نسبت ہے اس لیے اب آب زمزم کی تعظیم کرنی چاہیے. تو یہ قیام کھڑا ہونا یہ تعظیمی ہے. میں کہتا ہوں کہ جب آب زمزم کی تعظیم میں آپ قیام کرتے ہو, قیام تعظیمی کرتے ہو آب زمزم کی تعظیم میں, تو جس نے آب زمزم کو آب زمزم بنایا اور جس نے آب زمزم بنانے والے کو بنایا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, اگر اس کے لیے قیام تعظیمی گئے تو کتنی بڑی بات ہو. تو یہ بھی بتا دیا ہمیں آب زمزم نے کہ دیکھو پانی سب پانی, پانی سب پانی, مگر آب زمزم کا جواب نہیں, پتھر سب پتھر, مگر مقام ابراہیم کا جواب نہیں, حجر اسود کا جواب نہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اتنی بات جب آپ سمجھ گئے کہ پانی پانی برابر نہیں, پتھر پتھر برابر, پانی پانی برابر نہیں, پتھر پتھر برابر نہیں, تو پھر امتی و رسول کیسے برابر ہوگا؟ بشر بشر برابر نہیں, پانی پانی برابر نہیں, پتھر پتھر برابر نہیں, ہزار ہزار برابر نہیں, تو بشر بشر برابر. سمجھ میں آ گئی بات؟ تو حجر اسود کو بھی دیکھو کہ یہ پتھر ہے, اسے آپ چوم رہے ہیں چونکہ اللہ کے نبی سے نسبت ہے,
اللہ کے نبی سے نسبت ہے تو اس پتھر کو تم چوم رہے ہو، پتھر کو چوم رہے ہو. اور جب منا میں جاتے ہو اور عرفات و مزدلفہ کے مناسب سب ادا کر کے جب جاتے ہو تو منا میں بھی پتھر ہے، منا میں بھی پتھر ہے نا، اور سب مارتے ہیں اسے، آپ بھی مارتے ہو، جوش میں آگے مارتے ہو، کتنے جو ایسے اپنے جوتا چپل بھی مار دیتے ہیں پھینکتے ہیں کہ شیطان ہے کہیں نظر نہیں آتا، یہاں اس کی نشانی موجود ہے، مارو. تو معلوم ہو جس پتھر کو شیطان سے نسبت ہے وہ مارا جا رہا ہے، اور جس پتھر کو حبیب رحمان سے نسبت ہے وہ چوما جا رہا ہے. وہ آپ نسبت کی ہے، رسول سے نسبت ہے تو چومے جاؤ گے. اور اگر منا کے ان شیطانی پتھروں سے نسبت ہو گئی، اللہ محفوظ رکھے، تو مارے جاؤ گے. عزیز آنے گرامی، حج ہے کیا؟ یہی دیکھو، حج یہی بتاتا ہے کہ پانی پانی برابر نہیں، پتھر پتھر برابر نہیں، جی بشر بشر برابر نہیں. ایک پتھر وہ بھی ہے جو آپ کے یہاں آئے، ایک پتھر وہ بھی ہے کہ جو ہیرا بن جاتا ہے. عزیز آنے گرامی، آپ دیکھیں تو بڑا سبق ہے اس سے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو حج کرنے کی سعادت عطا فرمائے، اور حج کی تعلیمات اور ہدایتوں سے ہمیں آپ کو سب کو خوب خوب فیضیاب فرمائے، حج کی برکتوں سے خوب نوازے. جو حج کرنے جا رہے ہیں اللہ انہیں حج مبارک اور مقبول و مبرور کی سعادت عطا فرمائے، اور ہم سب کو بار بار حج کرنے زیارت حرمین طیبین کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. وہ بہت ہو چکا ہے، پھر کبھی موقع ہوا تو میں بیان کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.